بسم الله الرحمن الرحیم سبحان اللہ و بحمدہی۔ یہ وہ افضل کلام ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کے لیے منتخب کیا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے محبوب ترین کلمات میں سے ہیں۔ جو ان کلمات کو دن میں 100 مرتبہ پڑھے تو اس کے گناہ خاص سمندر کی جاگ کے برابر ہوں معاف کر دیے جاتے ہیں۔ جو 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ شام یہ کلمات کہے تو قیامت کے دن اس کے برابر کسی کے اعمال نہیں ہوں گے، سوائے اس شخص کے جس نے اتنی مرتبہ یا زیادہ مرتبہ اس سے پڑھا ہوگا۔ یہ ان کلمات میں سے ہیں جو اللہ کے محبوب زبان پر ہلکے اور روز قیامت میزان میں باری ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات دیر تک ان کلمات کو دہراتے۔ یہ الفاظ تسبیح ہیں، جو 100 دفعہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرے تو اس کی 1000 نیکیاں لکھی جاتی ہیں اور 1000 گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔